علاقے نملی میرا میں چیتے نے کمسن بچے پر حملہ کر دیا. حملے میں 8 سالہ بچہ شدید زخمی ہو کر دم توڑ گیا. بچے کے والدین غم سے نڈھال, اہل علاقہ سراپا احتجاج بن گئے. یہاں پولیس کے مطابق 8 سالہ سفیان گھر کے قریب کھیل رہا تھا کہ چیتے نے حملہ کر دیا, جس کے نتیجے میں بچہ موقع پر ہی دم توڑ گیا. گلیات میں چیتے کے حملے سے اب تک کئی افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں, جبکہ محکمہ جنگلی حیات کو آبادی سے دور رکھنے میں تاحال ناکام دکھائی دیتا. سرگوتا سے خبر.